Sir, thank you very much to give me time to speak on budget, which has been laid down in this current month of June, and we are praising our budget as usual. जब भी कोई बजट पेश होता है तो जो वक्त गवर्नमेंट होती है वो हमेशा कहती है कि हमने बड़ा अच्छा बजट पेश किया है, और इस बजट में जो है वो पहली गवर्नमेंट के ऊपर तनकीदें होती हैं, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है जनाब स्पीकर के पिछली गवर्नमेंट ने जो एडवेंचर किए हैं साढ़े तीन साल में, साढ़े तीन साल का जो अरसा गुजरा, सबसे पहले तो मैं इस शाहबुद्दीन भिटाई के बैत से इस तकरीर को शुरू करूँगा। अवल अला अलीम आलम जो धनी कादिर पांजी कुदरत सा कायम आए कदीम वाली वाहिद राजिक रब रहीम सो साराए सचो धनी चोई हमदकीम। दिस इज द शेयर ऑफ शाहबुद्दीन भिटाई, एंड टू मेक अंडरस्टैंड अवर ब्रदर्स हियर मैं इसको ट्रांसलेट करूँगा। फॉर मोस्ट ओमनीसेंट एंड सुप्रीम इज द वर्ल्ड्स लॉर्ड of his own might in existence since infinity, old mighty creator, merciful sustainer, one and only his praises, saying he is planned and perfected the universe. Mr. Speaker, it is very difficult to do it in Urdu, but as far I believe that everybody understands. No cross talk, meer sahab apni taqreer jari rakhenge. Sir, iske sath ye inko doston ko kyunki yahan share padte hain, to maine kaha aaj apne Shahbuddin Bhitai hamare jo Sindh ke bahut bade shair guzre hain, usse main apni taqreer ki shuruaat karu. जनाब स्पीकर साहब, जैसे मैंने पहले जुमले कहे कि हर गवर्नमेंट अपने बजट को प्रेज़ करती है, और अभी ये बजट जो पेश हुआ है हमारी इस हुकूमत का 2018 का यह आखिरी बजट है, और अभी दो ढाई महीने में ये सारा मामला लपेट लिया जाएगा, और 2012 ये अपना अगस्त 12 को कह रहे थे इसहाक डार साहब की ये हुकूमत जो है ख़त्म हो जाएगी। मैं इधर इस बात पर आपसे कुछ इकदाम यहाँ किए गए हैं कि इन्होंने कहा है कि जी हम एग्रीकल्चर के लिए हमने बड़ा नुकसान उठाया है एग्रीकल्चर में, सिंध में ख़ास तौर पर सिंध में जनाब स्पीकर के वी हैव लॉस्ट बहुत सारे हमारे 2 मिलियन के करीब घर तबाह हो गए, घर गिरे, कच्चे घर कच्चे मकानात गिरे, 1000 से ज़्यादा लोग जो है सिंध में 2022 के फ्लड में जो है बेचारे लोग मरे, और मिलियंस की तादाद में मवेशी माल वगैरह जो हमारे वो मरे, और गवर्नमेंट ने एडीपी अपनी जो होती है उसमें सिंध गवर्नमेंट ने काफ़ी काविशें की, लोगों को रिलीफ देने की कोशिश की, रिलीफ जो होता है वो मिला। बाहर ममालिक ने ख़ास तौर पे अमेरिका ने बहुत बड़ा ऐलान किया कि 11 बिलियन डॉलर्स जो हैं वो देंगे, और उससे जो है वो सिंध में कच्चे मकानात जो गिरे हैं वो पक्के बनाए जाएंगे, लेकिन अभी तक उनकी तरफ कोई ख़ास पेशरफ्त नहीं हुई है, सिवाय ये है कि लोगों को वीट में रिलीफ मिला है सिंध गवर्नमेंट की तरफ से। वीट जो है वो भी बहुत देर से मिला है क्योंकि वीट की सीज़न ख़त्म हो गई, और वीट के पैसे अभी लोगों को 5000 रुपये 12 एकड़ 16 एकड़ वालों से कम के जो लोग हैं उनको मिल रहे हैं। जनाब स्पीकर, यहाँ मैं इस बात पर बात करूँगा कि यहाँ बिलियन रखे गए हैं प्राइवेटाइजेशन में, 15 बिलियन रखे गए हैं प्राइवेटाइजेशन में। हम किस चीज़ को प्राइवेटाइज करने जा रहे हैं? आइदर वी आर गोइंग टू प्राइवेटाइज अवर स्टील मिल, और हम लोग जा रहे हैं अपना रेलवे को प्राइवेटाइज करने, या हम पीआई को प्राइवेटाइज करने जा रहे हैं? क्योंकि 15 बिलियन का जो अमाउंट रखा गया है, ये मैं तो कहता हूँ कि अगर आप ये अमाउंट अपना आई टी में रखते, ज़ाहिर बात है आई टी में आपने रखा होगा, लेकिन आईटी जो है वो आजकल जैसे दुनिया तरक्की कर रही है, 2007 से आपने देखा होगा जब से स्मार्टफोन वगैरह आए, तो पुराने जो कोडेक वगैरह के फ़ोन्स होते थे वो सब लपेट लिए गए, और इसने जदीद टेक्नोलॉजी जो है वो तरक्की कर रही है, तो इसमें ज़्यादा पैसे रखने चाहिए थे। ये बड़ा अच्छा है कि गवर्नमेंट ने इसमें ऐलान किया है कि हम लोग जो है 50,000 ट्यूबवेल देंगे, 50,000 ट्यूबवेल। जनाब अला, पंजाब तो वैसे ही पानी, माशाल्लाह पंजाब में बहुत मीठा पानी है,
اور اللہ تعالیٰ مہربان ہے, اسلام آباد سے لے کے جہلم, جہلم سے لے کے لاہور تک برساتیں بھی بہت ہوتی ہیں اور زمینیں اوپر ہیں, پانی سارا نیچے چلا جاتا ہے سندھ کی طرف, یا پھر پنجاب کی زمینیں ویسے بھی اچھی ہیں اور ٹیوب ویل بھی زیادہ میٹھے پانی کے ہوتے ہیں, لیکن ہمارے یہاں انفارچونیٹلی 85-90% جو ہے وہ کھارے پانی ہوتا ہے. تو مجھے پتہ نہیں کہ 50,000 ٹیوب ویل جو ہیں, یہ سولر ٹیوب ویل جو ہیں, وہ ہمیں ملیں گے کھارا پانی میٹھا کرنے کے لیے, کیونکہ ہمارے پاس زیادہ تر جو سب سوائل واٹر ہے وہ کھارا پانی ہے. تو اس کا اور یہ صوبوں کو 50,000 ٹیوب ویل کیسے ملیں گے, ایز آئی سیڈ کہ گورنمنٹ جو ہے وہ صرف ابھی 2-2.5 مہینے ہے, تو یہ بجٹ کی ڈسٹریبیوشن ایسا نہیں کہ پھر جو دوسری گورنمنٹ آئے کیئر ٹیکر وغیرہ وہ اس کی ڈسٹریبیوشن کرے. تو ایک تو یہ بڑا اچھا پوائنٹ ہے. ویسے یہاں ہمارے سے جو زیادہ ڈیمانڈ ہوتی ہے, کیونکہ بھاڈا کا ایسا حال ہے کہ 15-15 گھنٹے 20-20 گھنٹے جو ہے لائٹ نہیں ہوتی ہے, خاص طور پہ اندرون سندھ میں. میرے خیال میں پنجاب کا بھی جو ہے وہ یہی حال ہوگا, اور وہاں پر لوگوں کی ڈیمانڈ یہ ہوتی ہے کہ ہمیں یہ سولر پلیٹس دی جائیں اور سولر بیٹریز دی جائیں اور سولر پنکھے لے کے دیے جائیں. غریب آدمی, غریبوں کی میں بات کر رہا ہوں, مسکین لوگ, غریب لوگ, جیسے ان کی ڈیمانڈ یہ ہوتی ہے کہ ہمیں جو ہے یہ دیے جائیں. تو میں ادھر ٹیوب ویلس کی بات کی ہے, ٹیوب ویل آپ لوگ دے رہے ہیں, بڑی اچھی بات ہے ٹیوب ویل, لیکن اس کے ساتھ ساتھ حکومت کو یہ بھی اقدام کرنے چاہیے. جناب اعلیٰ, یہاں پر میں ایک سوال کروں گا جو کہ ایک سوال بنتا ہے کہ پچھلی گورنمنٹ نے جو ہمارے ایڈونچرر آئے تھے 3.5 سال حکومت کر گئے, انہوں نے نیا پاکستان بنانے کے لیے ایک ہاؤسنگ اسکیم کا اعلان کیا تھا, اور اس ہاؤسنگ اسکیم کے اوپر کتنے پیسے خرچ ہوئے اور کتنے ہاؤسز بنے اس کے بارے میں بھی ہمیں کوئی بتایا جائے کہ وہ ہاؤسنگ اسکیمز جو ہیں وہ کتنی بنی, کیا ہوا, کیونکہ یہ سنا ضرور ہے کہ پیسے بہت خرچ ہوئے ہیں اس کے اوپر. جناب اعلیٰ, ہمارے ملک میں کل میں نے سنا کہ برما شیل بہت بڑی کمپنی تھی, برما شیل, شیل نے جو ہے وہ اعلان کر دیا کہ وہ یہاں سے اپنا کاروبار وائنڈ اپ کر رہے ہیں. اس وائنڈ اپ سے یہ ہوگا کہ ملک میں ظاہری بات ہے بہت سارے پیٹرول پمپ اسٹیشنز وغیرہ بند ہو جائیں گے, اور اسے انمپلائمنٹ بھرنے کا بڑا بڑا امکان ہے, بہت بڑا امکان ہے. ویسے ہی ہمارے ملک میں 60% جو پاپولیشن ہماری ینگسٹرز کی ہے, یوتھس کی ہے, وہ لوگ جو ہے باہر بیرون ملک جو ہیں دے آر لکنگ فارورڈ فار جابس, اور جو امیر لوگوں کے بچے ہیں جو آغا خان میں یا دوسری یونیورسٹیز میں پڑھ کر نکلتے ہیں وہ تو باہر کا رخ ہی کر رہے ہیں, چاہے وہ آسٹریلیا ہو, چاہے کینیڈا ہو, چاہے لنڈن ہو, جہاں بھی ان کو ویزا ملتی ہے وہ وہاں جا رہے ہیں. اور اس طرح کے اگر بڑے بڑے شعبے جو ہیں اس اور یہ بند ہونا شروع ہو گئے تو آپ ہم لوگ کافی جو ہے وہ پرابلم میں جا سکتے ہیں. تو اس پہ میری گزارش ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کے اوپر توجہ دے. بی آئی ایس پی پروگرام میں جناب اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر صاحب, گورنمنٹ آف پاکستان نے کوئی 70 ارب روپے جو ہیں خرچ کیے ہیں, 70 ارب آل اوور پاکستان, آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ سندھ, بٹ سندھ کے اندر یہ ہے کہ رجسٹریشن, نیو رجسٹریشن میں جو ہے بہت بڑا پرابلم ہو رہا ہے. تو اس کے لیے کوئی ابھی منسٹر صاحب, کوئی بھی منسٹر نہیں بیٹھتا, انفارچونیٹ ہے بہت بڑا کہ کوئی منسٹر نہیں بیٹھتا, ایک دو بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی چلے گئے, ابھی تو پورا حال تقریباً خالی ہے. اور یہ جو ہے یہ جاتے جاتے بھی ہماری اگر یہ حالت ہے سیریسنیس کی, یہ ٹرو ہے, اٹ از ویری ٹرو کہ یہاں ممبروں نے بولا ہے کہ سیاستدانوں نے ملک کو بنایا ہے, سیاست ابھی ایک آدھی نے اسٹیبلشمنٹ اور بیوروکریسی کے اوپر کڑی تنقید کی ہے, وہ صحیح ہے اپنی جگہ پر, بالکل درست ہے, میں مانتا ہوں, میں نے ان کے لیے ٹیبل بھی بجائی ہیں, لیکن سیاستدانوں نے اس ملک کو بنایا ہے. اس میں قائد اعظم محمد علی جیسا ایک بریلینٹ لیڈر پیدا ہوا اور اس نے ہمارا پاکستان بنایا, اور پھر شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس کو جو ہے وہ آگے چلایا. تو شہید ذوالفقار علی بھٹو, بینظیر صاحبہ جیسے لیڈر جو ہیں وہ بہت کم پیدا ہوتے ہیں, لیکن ان کا پاکستان میں شاید اس ملک کو ایسی لیڈرشپ کی نصیب نہیں تھا کہ آج وہ ہمارے ساتھ لیڈرشپ نہیں ہے, اور الحمدللہ ہمارے ساتھ چیئرمین بلاول بھٹو صاحب ہیں, آصف علی زرداری صاحب ہیں. تو جناب چیئرمین, میں بات کو بڑھاتے ہوئے آگے کچھ چیزیں جو ہیں وہ میں نے ابھی کی ہیں, لیکن ایگریکلچر کے اوپر میں آؤں گا کہ ہماری معیشت کا دار و مدار سارے ملک کا, پنجاب کا, سندھ کا, ایگریکلچر کے اوپر ہے. ابھی جو لاسز ہوئے ہیں سندھ کے اندر, اتنے بڑے لاسز ہیں کہ سائیں بیٹھے ہوئے ہیں اپنے غلام مصطفیٰ شاہ سکرن سے, جو کہ ہمیشہ اجلاس میں ہوتے ہیں, میں ان کی تعریف بھی کروں گا, اور ادی بھی بیٹھی ہوئی ہیں, سارے ایسے نعمان آج آئے ہیں, ہمارے بھائی ہیں, اتنے دن نہیں تھے, لیکن اور بھی کافی ادی بیٹھی ہوئی ہیں پیچھے, ادی ہم ریگولر ہوتی ہیں, وہ بھی کافی ریگولر ہوتی ہیں, کہ ہم کہتے ہیں کہ بھائی ایگریکلچر از اور معیشت کی ہڈی,
معیشت کیا ہے؟ ریڑھ کی ہڈی ہے ہماری, ہے نیچرلی ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے, لیکن ریڑھ کی ہڈی کا آپ نے برا اثر کیا ہوا ہے. آپ نے ایگریکلچر کو آج تک کون سے لون آپ نے معاف کیے ہیں؟ آپ کو چاہیے کہ سندھ میں بالخصوص اور بلوچستان میں جہاں برساتوں میں بہت بڑے فلڈ میں سائیکلونز, اور یہ جو ابھی سائیکلون تو خیر ابھی آ رہا ہے, اللہ خیر کرے کیٹی بندر تک پہنچ جائے گا شام تک, اور زیادہ رخ اس کا انڈیا کی طرف ہو گیا ہے تو وہاں بھی بڑا نقصان ہوا ہے, لیکن ابھی تک ان لوگوں نے جو ہے وہ, مسٹر اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر صاحب, پلیز آپ توجہ دیں, ہماری باتوں میں توجہ نہیں دی جاتی ہے. پچھلے سال بجٹ میں میں نے یہاں اریگیشن کے اوپر بات کی تھی, میں کتاب لے کر, بک لے کر اپنے ہاتھ میں آیا تھا اس طریقے سے, اور میں نے اس میں کہا تھا کہ ہمارے پاس اتنا پانی جنوری کے مہینے میں ہوتا تھا. دس بک از ناٹ دیٹ بک, دس از سم تھنگ ایلس, دس از اباؤٹ عبد الصمد خان اچکزئی, آئی بور اٹ ٹوڈے, بٹ واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ٹیل ہیئر کہ آپ جو ہے وہ اس کے اوپر سنا کے بات ختم کر دی گئی, کوئی توجہ نہیں دی. اسپیکر صاحب آج ان کا ایکسیڈنٹ ہوا, اللہ ان کو بچائے, کہ وہ بیٹھے ہوئے تھے, میں تقریر کر رہا تھا اور میں نے کہا کہ آپ سندھ سے ہیں, آپ کا سندھ سے تعلق ہے, جب یہ ریور انڈس میں اتنا پانی ہوتا تھا کہ جنوری اور مارچ کے مہینوں میں اس میں کرنٹ بنتی تھی, تو اب وہ پانی ہمارا کا ہے. ایک تو یہ جو ہے کرنٹ بنتی تھی, سوئمنگ کا سوال نہیں ہے, آپ ڈونٹ میک اٹ جوک آؤٹ آف مائی اسپیچ. نو کراس ٹاک میر صاحب, آپ اپنی وہ کہہ رہے ہیں سوئمنگ کرنے, ہمیں سوئمنگ کا شوق ہے تو آپ اسلام آباد کلب میں کر لیں. تو سر یہ مسئلہ ہے, نادرا میں لوگوں کو شناختی کارڈ بنانے میں بڑا پرابلم ہو رہا ہے, شناختی کارڈ وغیرہ بنانے میں لوگوں کو بہت پرابلم ہوتا ہے, سمجھ گیا آپ. اور دوسری چیز جناب اسپیکر, جو میں نے بات کی ایگریکلچر کی, ایگریکلچر میں میں پرائم منسٹر صاحب نہیں ہیں, نہ تو کوئی ان کا نمائندہ ہے, نہ اب اسحاق ڈار صاحب بیٹھے ہوئے, میں ایز اے ایم این اے میں یہ کہوں گا کہ آپ کی معیشت کا دار و مدار ایگریکلچر, آپ نے انڈسٹریز کو لون معاف کر دیے, ویو آف کر دیے, بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں, نام میں نہیں لیتا ہوں, بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں, شوگر مل اپنی جگہ پر, سیمنٹ فلانی, یہ وہ, بڑی بڑی انڈسٹریز, ان کو تو آپ نے ویو آف کر دیا, بٹ واٹ اباؤٹ ایگریکلچر؟ آج تک آپ نے ایک روپیہ بھی کسی غریب آدمی کو 12 ایکڑ, 15 ایکڑ, 18 ایکڑ والے کو آپ نے معاف کیا ہے؟ آپ بتائیں مجھے ڈپٹی اسپیکر صاحب. اگین آئی ایم سینگ کہ ادھر کوئی بھی نہیں بیٹھا ہوا ہے ٹو نوٹ مائی دس ورڈز, ایکسیپٹ فیو ہمارے پنجاب کے دوست بیٹھے ہوئے ہیں, اور پنجاب ہمارا بڑا بھائی ہے, لیکن پنجاب کو بھی چاہیے کہ ہماری چوری سربور صاحب یہ بیٹھے ہوئے ابھی گیرلی گئے ہیں, وہاں پہ بھی اسپیکر آن ہوتے ہیں سر. 91 کا جو ریکارڈ ہے, وہ آ رہے ہیں ابھی, آ رہے ہیں 91 کے ریکارڈ میں. ہمارا سندھ کا جو پانی ہے, اس وقت تک بارشیں پڑنا شروع گئی ہیں, خدا کی طرف سے مہربانی ہے اور اللہ نے بچایا سائیکلون سے کراچی کو اور ان سب کو علاقوں کو, ورنہ پانی کا ایسا بحران تھا سندھ میں کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو پیرینل شاخیں یا کینالز تھے وہ نان پیرینل بن گئے. کل سر میں بائی روڈ آ رہا تھا, آپ یقین کریں میرا دل نہیں جلتا ہے, لیکن رحیم یار خان اور جو بھی علاقے آتے ہیں فیصل آباد, یہ وہ سب ماشاءاللہ سیراب, بہترین فصل, کینال جتنی بھی گزرا ہوں, عباسی کینال, یہ کینال, ستلج کینال اور چناب ریور سارے فل تھے, لیکن ہم نے کیا قصور کیا جب ہمارا 91 انڈس ریور, المائٹی ریور انڈس کے اوپر رائڈ بنتا ہے, پورا سندھ کا, سندھ پروونس کا رائٹ بنتا ہے, اس کے نالوں میں سے پانی کی چوریاں ہوتی ہیں. تو یہ میں نے پچھلے سال بھی اپنی تقریر میں, میں ایک کتاب لے کر آیا تھا کسی انگریز کی لکھی ہوئی تھی, اور وہ میں نے ساری یہاں پر اس میں ڈیٹیلز جو ہیں سارے اپنے دوستوں کو بتائی تھی. تو آئی ہوپ کہ اس کے اوپر آپ لوگ جو ہے کچھ توجہ دیں. سر میں ایک بات آج یہاں پر اپنے ہاؤس میں عرض کروں گا کہ میں ابھی پچھلے کچھ 2-3 ہفتے پہلے اٹلی گیا ہوا تھا, اور وہاں میں نے دیکھا دکان جو ہے صبح ابھی 9 بجے شاپس ویئر اوپن, اینڈ ٹوڈے اٹ ہیپنڈ کہ مجھے اسلام آباد میں کوئی چیز لینی تھی اور میں گیا دکانوں پہ جنا مارکیٹ میں, 11:30 کا ٹائم تھا, ایک بھی دکان نہیں کھلی ہوئی تھی, ایک بھی, 11:30, سنا کہ بھائی کوئی 1 بجے کھولیں گے, کوئی 2 بجے کھولیں گے. اگر یہ حال ہے ہماری قوم کا تو ہم کیسے سدھریں گے, کون ہمیں یہ جو سدھارے گا؟ دنیا پوری میں برطانیہ سے لے کر امریکہ جتنے بھی ترقی یافتہ ملک ہیں وہاں شاپس زیادہ سے زیادہ میکسیمم 10 o'clock, ادروائز 8 o'clock بھی کھل جاتی ہیں. ہمارے یہاں 12-1 بجے دکان کھل رہے ہیں, وہ نواب صاحب آتے ہیں دکان میں خوب پیسہ کماتے ہیں, یعنی کہ نہیں کماتے ہیں جو بھی ہیں, لیکن کوئی ٹائم ہونا چاہیے, اور پھر دے شوڈ شٹ ڈاؤن بائی 8 o'clock, وائی دے آر اوپن ٹل 12 o'clock. اور ہمارے ایسے لوگ, ابھی میں آج اپنی مثال دے رہا ہوں, کیا لینے گیا تھا یہ تو میں نہیں بتاؤں گا, لیکن یہ تھا کہ 11:30 بجے جو ہے بتا دیں کیا لینے گیا تھا, میرا دل جو ہے وہ
वो हो रहा था कि ये क्या है, व्हाट इज दिस। तो सर मैं इम्पोर्टेंट जो, हाँ वाह वाह सही, वापडा क्या बात है सर, वापडा खुदाई के समय ट्रांसफार्मर जल जाते हैं लोगों के, ट्रांसफार्मर नहीं मिलते हैं। मिनिस्टर साहब को बोला है, वो ट्रांसफार्मर क्या करते हैं, शहर हो जुड्डो हो नवकोट हो कोई भी शहर हो, कहेंगे भाई आप ट्रांसफर बनाने के, आप पूलिंग करें ट्रांसफर बनाने के पैसे दें, लोग पैसे देंगे, फिर 15 दिन 20 दिन लगते हैं एक ट्रांसफर बन के तैयार होने में। 40 डिग्री गर्मी चल रही है, 41 डिग्री गर्मी चल रही है, एक लाख रुपये भी लगते हैं। नुमान शेख साहब सही कह रहे हैं। तो सर ये ट्रांसफार्मर्स का जो है, मिनिस्टर हमारे काफ़ी यंग इनर्जेटिक हैं और पूरा महकमा उनका है। भुट्टो साहब ने इस महकमे को वाइट एलिफेंट भी कहा था, बट इट वॉज अ लॉन्ग बैक, 40 ईयर्स ओल्ड बात कर रहा हूँ मैं। टुडे आई डोंट नो विच एलिफेंट इज दिस, डायनासोर बन गया है। सही कह रही हैं अभी, तो इनको सर सुधारने की ज़रूरत है। और हमें सर, मैं अपने हल्के में यहाँ अभी कोई भी यहाँ गैस का मुसद्दक साहब ये कोई वजीर नहीं है, तो शायद आप नोट कर रहे हैं मेरे ख्याल में पॉइंट्स। तो मैं सर डिमांड करूँगा कि नौकोट झुड्डो डिगड़ी इनको स्वी गैस दिया जाए, स्वी गैस हमारे इलाके में नहीं है वहाँ पर। रेलवे सर, अभी रेलवे का तो मैंने ऐसा इनको कहा था, अपना क्या नाम है साद रफीक, ये भी माशाल्लाह बड़े तकरीर ज़बरदस्त करते हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं। मैंने कहा था भाई बात यह कि अंग्रेज़ों के दौर में 1930s में रेलवे बनी, 1900 में, तो मीरवा सॉरी जमसाबाद से नवकोट झुड्डो सारी छोटे छोटे टाउन्स होते थे, वहाँ ट्रेन्स जाती थी। और अभी वो पटरियाँ जो वहाँ पड़ी हुई हैं, अब मुझे पता है कि आप मीरपुर खास से आगे ट्रेन को नहीं लेकर जाओगे, जो है मीरपुर खास तक, वो भी अदीब ने तकरीर की थी कि उसका बहुत बुरा हाल है। मुझे तो अदीब ने खुद कहा कि मैं एक दफ़ा शाम के टाइम पे आ रही थी, पंखा या लाइट कुछ भी नहीं चल रही थी रेलवे में हैदराबाद से मीरपुर खास तक। तो मैंने कहा आप पटरियाँ उखाड़ के ले जाएँ और ये पटरियाँ बेच दें, कम अज़ कम आपको पैसे मिलेंगे। वहाँ पटरियाँ पड़ी हुई हैं, ये तो सिंध के लोगों को बेचारों शाबाश है कि इतने फ्लड आए 2011 2022 2020, आज तक उन लोगों ने ये रेल की पटरियाँ लकड़ियाँ नहीं निकाली हैं, वो पड़ी हुई हैं वहाँ। तो उनकी ईमानदारी अपने मुल्क के लिए, पाकिस्तान के लिए, हम सब चाहते हैं कि हमारा मुल्क प्रॉस्परस हो, तरक्की करे, हमारी फौज भी तरक्की करे और जो है वो हमारा मुल्क भी तरक्की करे। तो उसके लिए ये ज़रूरी है कि हम जो है वो अपनी नीयतें साफ़ करें। मैं एक बहुत बड़ा अच्छा शेर लेकर आया था भिटाई साहब का, वो मैं नीयतों के ऊपर है, नीयत कैसी होनी चाहिए आपकी। अब वो शायद मेरे से आई थिंक रह गया, कोई बात नहीं, वाइंड अप करें सर। मैं अब क्या बोलूँ अपने पंजाब के दोस्तों को, पंजाब हमारा बड़ा भाई है। सिंधी में बिताई का बहत है, हु चवी तू मच चो वाता वराए, अग अगराए जो करे खता सो खाए। अब इसका मैं इंग्लिश में तर्जमा करूँगा, रेटिलेट नॉट हार्श टॉक, रेटिलेट नॉट हार्श टॉक, इनिशिएटर्स ऑफ सच इज एट लॉस, एनवीएस नो अगेन एवर गॉट। साड़ू मानू उनको कुछ नहीं मिलेगा जो जल जलेंगे, एनवीएस वंस नो अगेन एवर गॉट। सो सर पाकिस्तान में लोगों ने, लीडरों ने, सब ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं और हम चाहते हैं कि ये इंस्टीट्यूट असेंबली जो है सबसे बड़ा इदारा है, कोर्टें अपनी जगह पर हैं। मैंने कल अपनी तकरीर में कहा था, छोटा उठा था, जेल के ऊपर बात चली, मैंने कहा मैंने नवाज शरीफ के दौर में 12 महीने जेल काटी, 9 दफ़ा मुझे बेगुनाह गिरफ्तार किया गया, करप्शन के केस मेरे ऊपर बनाए गए, मेरे ऊपर किसी कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने कभी सुओ मोटो नहीं लिया। एक सवाल है, तो दूसरे लोगों के ऊपर कभी नहीं लिया, लेकिन इनके ऊपर देखें, ये जो अभी खान साहब एंड इनकी जो पार्टी, अब तो खैर टूटती जा रही है सारी, लेकिन फिर भी इनके हर जो है उसके जो भी गलत लोग हैं उनके फौरन बेल हो जाती है, उनको फौरन रिलीफ मिल जाता है। हम लोगों को 97 में किसी ने कोई रिलीफ नहीं दिया और हमारे जितने भी लीडरान हैं वो जेल में जाते हैं फॉर लॉन्ग लॉन्ग पीरियड, लंबे लंबे जाते हैं, कम पीरियड के लिए नहीं जाते हैं। मार्शलों के ज़माने में पीपल्स पार्टी ने बड़ी कुर्बानी दी है और हर चीज़ के लिए उन्होंने, जमहूरियत के लिए ख़ासतौर पर चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने दी है, उनकी मदर ने उनको सिखाया था कि डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज,
जब सिंध में नारा लग गया था कि भाई हमें पाकिस्तान न खपे, तो उन्होंने कहा था कि हमें पाकिस्तान खपे, जरदारी साहब ने 3 दफ़ा कहा था, मैं उसके पीछे खड़ा हुआ था। अब मैंने कहा ये क्या ऐलान करते हैं, उस वक्त ऐसे हालात ख़राब थे। तो हम सबको अकल नाखून की ज़रूरत है, एंड ये हुकूमत अभी ख़त्म हो रही है, बाकी दो महीने रह जाते हैं, अभी सब दिखते हैं कारकर्दगी अपनी क्या दिखाते हैं, हमारा वाजा वज़रा वगैरह ये सब मिलजुल कर, सिंध हुकूमत भी क्या काम कर रही है, अच्छे काम किए हैं, रोड रास्ते बनाए हैं, हेल्थ वाइज भी अच्छे काम किए हैं सिंध गवर्नमेंट ने, रिलीफ में ख़ास तौर पर। अब अल्लाह खैर करे, क्योंकि हम लोग सुन रहे हैं कि अब आज भी 400 मिलीमीटर बारिश पड़ने का इम्कान है अंदरून सिंध में, तो विच इज़ टू मच, बहुत ज़्यादा। थैंक यू वेरी मच मिस्टर स्पीकर। जनाब मोहम्मद अबू बकर साहब,